अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइबर्स। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस नई वीडियो के साथ मैं हूं मोहम्मद नवाज वडैच, पॉलिटिकल साइंटिस्ट। और डियर स्टूडेंट्स, आज आपके लिए हमने जिस मौजू का इंतखाब किया है वो है इंपॉर्टेंट पार्लियामेंट्री टर्म्स। यानी आज की इस वीडियो के अंदर हमने चंद ऐसी टर्म्स का चुनाव किया है जिनका तल्लुक जो है किसी भी पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के साथ है, या वो टर्म्स इसमें इस्तेमाल जो आप तक पहुँचाई जाएंगी वो पार्लियामेंट के अंदर इस्तेमाल होती हैं, किसी भी प्रोविंशियल असम्बली के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर, या नेशनल असम्बली के अंदर, या सेनेट के अंदर जब इजलास हो रहा होता है तो ये टर्म जो हैं उस सिस्टम के अंदर जो है इस्तेमाल होती हैं। आइए इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मोहम्मद नवाज वडैच, पॉलिटिकल साइंटिस्ट। डी स्टूडेंट्स, यहाँ से इस वीडियो का आगाज़ होता है। हमारे पास पहली जो टर्म है वो है सार्जेंट एट आर्म्स। तो पार्लियामेंट जो है उसका जो है वो लोअर हाउस हो या उसका अपर हाउस हो या कोई प्रोविंशियल असम्बली हो, तो जहाँ भी पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होता है वहाँ पे जो लेजिस्लेचर है, वेदर डेट इज़ कॉल्ड नेशनल असम्बली, लोकसभा, हाउस ऑफ कॉमन्स, हाउस ऑफ लॉर्ड्स, सेनेट, तो या प्रोविंशियल असम्बली, तो वहाँ पे जो है ये टर्म्स इस्तेमाल होती हैं। जिसमें से पहली टर्म जो आपके लिए चुनाव की गई है वो है सार्जेंट एट आर्म्स। सार्जेंट एट आर्म्स, ही इज़ एन ऑफिसर पार्लियामेंट के अंदर, यानी हाउस ऑफ कॉमन्स के अंदर, हाउस ऑफ लॉर्ड्स के अंदर, या किसी पाकिस्तान के अंदर नेशनल असम्बली, सेनेट या प्रोविंशियल असम्बली के अंदर जो है एक ऑफिसर होता है जिसको सार्जेंट एट आर्म्स कहा जाता है। ये उसके ओहदे का नाम है, अपॉइंटेड बाय द स्पीकर। और इसकी अपॉइंटमेंट कौन करता है? स्पीकर जो है उसकी अपॉइंटमेंट करता है टू कैरी आउट हिज ऑर्डर इन रिस्पेक्ट टू कीप द लॉ एंड ऑर्डर इन द हाउस। तो स्पीकर जो है वो ईवान के अंदर जो है, चाहे वो प्रोविंशियल असम्बली का स्पीकर है या वो नेशनल असम्बली का स्पीकर है, तो वो हाउस के अंदर जो है, ईवान के अंदर जो है, जब उसका सेशन हो रहा होता है तो उसके अंदर लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन रखने के लिए और नज़्म व ज़ब्त को कायम रखने के लिए जो पार्लियामेंट के जो रूल्स एंड रेगुलेशन हैं उनकी इम्प्लीमेंटेशन को यकीनी बनाने के लिए जो है ये ऑफिसर जो है इसकी अपॉइंटमेंट स्पीकर की तरफ से की जाती है और इस ऑफिसर को सार्जेंट एट आर्म्स कहा जाता है। दोबारा सुन लीजिएगा, सार्जेंट एट आर्म्स इज़ एन ऑफिसर appointed by the speaker to carry out his orders in respect of to keep law and order in the house। आइए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास नई टर्म है व्हिप। व्हिप जो है, व्हिप कौन होता है? एन इनफॉर्मल ऑफिस या इनफॉर्मल ऑफिसर भी कह सकते हैं। रेफर्स टू ए मेंबर ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी इन द लेजिस्लेचर। तो व्हिप जो है इन द लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर की जगह पे आप द वर्ड पार्लियामेंट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें आप नेशनल असम्बली का टर्म इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ब्रिटिश सिस्टम की बात कर रहे हो तो वहाँ पे आप जो है हाउस ऑफ कॉमन्स की बात कर सकते हैं। इंडियन सिस्टम की बात कर रहे हो तो फिर लोकसभा की बात कर सकते हैं, या अगर किसी प्रोविंशियल असम्बली की बात कर रहे हैं तो मुतलका सूबे की असम्बली की बात की जा सकती है। तो क्या है? एन इनफॉर्मल ऑफिसर रेफर्स टू ए मेंबर ऑफ द पोलिटिकल पार्टी। तो ईवान के अंदर जो है ये किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का जो है एक, आप यूँ समझ लें कि एक ऑफिसर होता है जिसका काम क्या है? हुज टास्क इज़ टू इंश्योर द प्रेजेंस ऑफ द मेंबर्स ऑफ द पार्टी इन द हाउस। व्हिप जो है बेसिकली हुकूमती पार्टी के भी व्हिप्स होते हैं। एक चीफ व्हिप होता है और उसके साथ जो है कुछ व्हिप होते हैं। तो ये व्हिप जो है वो 4 या 5 हो सकते हैं। इनका सरबराह चीफ व्हिप होगा और उसके साथ उसके असिस्टेंट्स के लिए जो है 3-4 और व्हिप भी हो सकते हैं। इनका काम क्या होता है? इनका काम ये होता है कि हाउस के अंदर, यानी अगर नेशनल असम्बली की बात कर रहे हैं तो नेशनल असम्बली के अंदर जो है जो उसकी पार्टी के जो अरकान हैं उनकी प्रेजेंस को यकीनी बनाना और उनको जो इंफॉर्मेशन है वो कन्वे करना, इजलास के अंदर हाज़िरी के लिए उनको पाबंद करना, और इजलास के अंदर जो चीज़ें तय होती हैं कि हमने इस पार्टी की तरफ से जो पार्टी पॉलिसी होती है उससे उनको आगाह किया जाता है और उनको बताया जाता है कि ये जो हमारा सेशन होगा इसके अंदर हमने क्या करना है, किसको सपोर्ट करना है, किसको सपोर्ट नहीं करना, किसी बिल के हक़ में जो है वोट देना है नहीं देना। तो ये जो यानी पार्टी लीडर और जो मेंबर ऑफ द हाउस होते हैं उस पार्टी के जो उस ईवान के अंदर अरकान होते हैं, ये बेसिकली उनके दरमियान रब्ते का ज़रिया होते हैं। और पार्टी के जो पार्टी का जो हेड होता है, पार्टी का जो सरबराह होता है, उसके अहकामात को ये बाकी मेंबर्स तक पहुंचाते हैं और उनको पाबंद करते हैं
کہ وہ پارلیمنٹ کے اس اجلاس کے اندر لازمی طور پہ شریک ہوں۔ تو ایسا انفارمل آفیسر جو کسی پارٹی کے سربراہ اور باقی اراکین کے درمیان جو ہے رابطے کا کام کرتا ہے اور ان کی پریزنس کو ایوان کے اندر یقینی بناتا ہے اور ان کو باقی انفارمیشن جو ہے کنوے کرتا ہے، اس کو جو ہے اس کے لیے وہیب کی ٹرم جو ہے وہ استعمال کی جاتی ہے۔ اور نیکسٹ دیکھتے ہیں، نیکسٹ ہمارے پاس ٹرم ہے سب جوڈیس۔ سب جوڈیس کیا ہے؟ اے میٹر انڈر جوڈیشیل کنسیڈریشن۔ سب جوڈیس کیا ہے؟ اے میٹر انڈر جوڈیشیل کنسیڈریشن اینڈ دیئر فور prohibited from discussion elsewhere including in the assembly۔ جب کوئی معاملہ جو ہے عدالت میں زیر بحث ہو تو جو رولز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اسمبلی کے اندر یا اس کو پبلکلی جو ہے اس معاملے کے اوپر جو ہے بحث نہیں کی جا سکتی جب تک اس کا فیصلہ نہیں آ جاتا۔ تو جب کوئی عدالت کے پاس کوئی مقدمہ چل رہا ہو، اس کی سماعت ہو رہی ہو اور اس کے اوپر جو ہے وہ عدالت جو ہے وہ پروسیڈنگ کر رہی ہو، تو کیا ہے، پارلیمنٹ کے اندر کسی بھی ہاؤس کے اندر، چاہے وہ پروونشل اسمبلی ہو یا وہ نیشنل اسمبلی ہو، وہ سینٹ ہو، تو اس کے اندر جو ہے اس بات کے اوپر پابندی لگا دی جاتی ہے کہ اس کیس کے اوپر ایوان کے اندر جو ہے کوئی شخص جو ہے وہ بحث نہیں کرے گا۔ عام پبلک پلیس کے اوپر بھی بات نہیں کی جا سکتی اور ایوان کے اراکین کو بھی جو ہے اس کے اوپر بات کرنے کی اجازت نہیں ہوتی۔ اس کو کہتے ہیں سب جوڈائس۔ سب جوڈائس کیا ہے؟ اے میٹر under judicial consideration and therefore prohibited from the discussion elsewhere including in the assembly۔ یعنی اس کے اوپر کہیں بھی بات نہیں ہو سکتی یہاں تک کہ اسمبلی کے اندر بھی جو ہے بات جو ہے وہ اس کے اوپر نہیں کی جا سکتی۔ اور اسی سے ریلیونٹ نیکسٹ پیج بھی ہمارے پاس ہے اور وہ کیا ہے؟ دا سب جوڈائس رول پریونٹس پی ایمس یعنی ممبر آف دا پارلیمنٹس اینڈ لارڈس فرام ریفرنگ ٹو اے کرنٹ اور امپینڈنگ کورٹ کیس۔ تو کورٹ کے اندر جو ہے عدالت کے اندر جب کوئی کیس چل رہا ہوتا ہے تو سب جوڈائس جو معاملہ ہے یہ جو ہے وہ جو پارلیمنٹ کے جو اراکین ہیں، چاہے وہ لوور ہاؤس کے ممبرز ہیں، اپر ہاؤس کے ممبرز ہیں، یہ ان کو اس بات سے روک دیتا ہے کہ وہ اس معاملے کے اوپر جو عدالت میں زیر سماعت ہے اس کے اوپر کوئی بھی کمنٹس نہیں کر سکتے، اس کے اوپر جو ہے وہ آپ ڈائلاگ نہیں کر سکتے، بحث نہیں کر سکتے جب تک کہ اس مقدمے کا فیصلہ نہیں ہو جاتا۔ اور اس کے بعد جو ہے یہ ایسا اس لیے ہے تاکہ اس کے اوپر جو ہے کوئی شخص جو ہے وہ اثر انداز ہونے کی جو ہے کوشش نہ کرے۔ although the house is entitled under parliamentary privilege to discuss any subject۔ اب کیا ہے کہ لکھا ہے کہ ایک طرف کیا ہے، ایک طرف جو ہاؤس ہوتا ہے، جو پارلیمنٹ ہوتی ہے، اس کو یہ پریویلیج حاصل ہوتی ہے کہ وہ پارلیمنٹ ہاؤس کے اوپر کسی بھی معاملے کے اوپر وہاں پہ بحث کی جا سکتی ہے اور کسی کو بھی کرٹیسائز کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ ایسے معاملات کے اوپر بحث نہ کی جائے جو عدالت میں زیر سماعت ہوں۔ یعنی ایک طرف جو پارلیمنٹ ہوتی ہے اس کو جو پریویلیج حاصل ہے کہ وہ کسی بھی معاملے کے اوپر جو ہے عدالت میں بحث کر سکتی ہے، لیکن اگر کوئی مقدمہ عدالت میں چل رہا ہے تو پارلیمنٹ بھی اس کے اوپر جو ہے بحث نہیں کر سکتی۔ ٹو ڈسکس اینی سبجیکٹ، سب جوڈائس اپلائز ٹو اویئر دا ہاؤس فرام ڈبیٹنگ اے سبجیکٹ اینڈ پاسبلی انفلوئنسنگ دا لیگل آؤٹ کم آف دا کیس۔ تو اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ پارلیمنٹ کے اراکین کو اس لیے اس کے اوپر بحث کرنے سے روک دیا گیا ہے تاکہ جو معاملہ عدالت میں زیر سماعت ہے وہ اس کے اوپر اثر انداز نہ ہو اور انصاف کی راہ میں جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے رکاوٹ جو ہے پیدا نہ کریں۔ اور نیکسٹ دیکھتے ہیں، نیکسٹ ہمارے پاس کون سی ٹرم ہے ڈی اسٹوڈنٹس؟ ہمارے پاس نئی ٹرم ہے رولنگ آف دا چیئر۔ رولنگ آف دا چیئر، رولنگ آف دا چیئر کیا ہے؟ ڈیسیژنس بائی دا چیئر آن اینی میٹر ایدر آن دا فلور آف دا ہاؤس آر ان اسپیکرز چیمبر۔ تو رولنگ آف دا چیئر سے یہاں مراد ہے اسپیکر جو ہے، نیشنل اسمبلی کا جو اسپیکر ہے یا پروونشل اسمبلی کا جو اسپیکر ہوتا ہے۔ تو کیا ہے؟ ڈیسیژنس بائی دا چیئر آن اینی میٹر، کسی بھی پارلیمنٹ کے اندر جو ہے کسی بھی معاملے کے اوپر جو ہے جو اسپیکر ہوتا ہے، ایوان کا جو اسپیکر ہے، اس کی طرف سے جو ڈیسیژن دیے جاتے ہیں ان کو رولنگ آف دا چیئر کہا جاتا ہے۔ تو جو رولنگ آف دا چیئر ہیں وہ پارلیمنٹ کا جب سیشن ہو رہا ہوتا ہے، جب نیشنل اسمبلی کا یا پروونشل اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہوتا ہے، اس دوران بھی وہ رولنگ دے سکتا ہے اسپیکر جو ہے،
और वो अपने चैम्बर के अंदर भी जो है वो रूलिंग जो है देने का अख्तियार रखता है। दोबारा इसको देखिएगा, डिसीजंस by the chair of any matter either on the floor of the house or in speaker's chamber on a file which shall be final and shall not be called the question। तो जो रूलिंग ऑफ द चेयर होती हैं कौन जारी करता है? स्पीकर ऑफ द हाउस जो होगा वो रूलिंग ऑफ द चेयर जारी करता है। तो स्पीकर ऑफ द हाउस जो है, जो ईवान का स्पीकर है, वो ईवान के सेशन के अंदर भी कर सकता है और अपने चैम्बर के अंदर भी ये रूलिंग्स जो हैं वो दे सकता है, और उन रूलिंग्स को जो है वो उनके ऊपर कोई क्वेश्चन जो है वो नहीं किया जा सकता। और नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमारे पास जो नई जो टर्म है वो है रेक्विजिशन सेशन। रेक्विजिशन सेशन जो है वो क्या होता है? सेशन से मुराद इजलास होता है। इस सेशन समन्ड बाय स्पीकर, यानी ईवान का वो इजलास जो स्पीकर की तरफ से बुलाया जाए, ऑन ए रेक्विजिशन साइंड बाय नॉट लेस दैन 1/4 ऑफ द टोटल मेंबरशिप ऑफ द असम्बली। जो असम्बली है, मसलन नेशनल असम्बली की हम बात कर रहे हैं, किसी प्रोविंशियल असम्बली की बात कर रहे हैं, या अगर ब्रिटिश सिस्टम की बात की जा रही है तो हाउस ऑफ कॉमन्स की, या इंडियन सिस्टम की बात की जा रही है तो लोकसभा की, तो असम्बली के अगर 1/4 मेंबर जो हैं, यानी असम्बली की टोटल तादाद के जो 1/4 मेंबर्स हैं वो स्पीकर को इजलास बुलाने की दरख्वास्त दे दें तो स्पीकर जो है वो इजलास बुलाएगा। तो ऐसा इजलास जो असम्बली के 1/4 मेंबर्स की दरख्वास्त पर स्पीकर समन करेगा, डेट सेशन ऑफ द असम्बली इज कॉल्ड रेक्विजिशन सेशन। उसको रेक्विजिशन सेशन की टर्म जो है उसके लिए इस्तेमाल की जाती है। आइए देखते हैं कि नेक्स्ट टर्म कौन सी है डियर स्टूडेंट्स। नेक्स्ट टर्म है, बहुत आसान सी टर्म है, बिल। बिल क्या होता है? हम देखते हैं कि जो है वो असम्बली के अंदर बिल पेश कर दिया गया है, मसलन बजट का बिल पेश कर दिया गया है या फलां बिल पेश कर दिया है, बिल के ऊपर जो है समाअत हो रही है। तो व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ द बिल? बिल क्या होता है? ए प्रपोजल। बिल बेसिकली क्या है? ए प्रपोजल फॉर मेकिंग ए न्यू लॉ और अमेंडिंग एन एग्जिस्टिंग लॉ। बिल जो है एक ऐसी प्रपोजल होती है जो नया कानून बनाने के लिए दी जाती है, या पहले से मौजूद जो एग्जिस्टिंग लॉज होते हैं उनके अंदर अमेंडमेंट करने के लिए जो है वो प्रपोजल दी जाती है। तो बिल क्या होता है? ए प्रपोजल, रिटन प्रपोजल होती है ये। और इसका मकसद क्या होता है कि कोई नया कानून बनाना हो, या पहले से जो एग्जिस्टिंग कवानीन हैं, जो पहले से मौजूद कवानीन हैं, उनके अंदर अगर कोई अमेंडमेंट करनी हो तो नया कानून बनाने या किसी कानून के अंदर अमेंडमेंट करने के लिए जो हाउस के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर जो प्रपोजल्स पेश की जाती हैं उनको जो है वो बिल कहा जाता है। और जब वो बिल पास हो जाता है, असम्बली उसकी मंजूरी दे देती है और हेड ऑफ़ द स्टेट या गवर्नर जो है उसके ऊपर दस्तखत कर देता है, तो फिर वो क्या बन जाता है? वो एक्ट बन जाता है। पहले वो बिल होता है, जब उसको समाअत के लिए पेश किया जाएगा, और जब उसकी पार्लियामेंट मंजूरी दे देगी और जो हेड ऑफ़ द स्टेट है, या अगर सूबाई सतह के ऊपर बात की जाए तो गवर्नर उसके ऊपर जब साइन कर देगा तो फिर वो क्या बन जाता है? वो एक्ट बन जाता है, यानी वो बाकायदा तौर पे एक कानून बन जाता है। आइए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास टर्म भी यही है, एक्ट ऑफ प्रोविंशियल असम्बली। तो बेसिकली ये टर्म है एक्ट। एक्ट क्या होता है? पहले बिल होता है, प्रपोजल होती है जो कानून साजी के लिए पेश की जाती है या अमेंडमेंट के लिए पेश की जाती है, और जब उसकी मंजूरी हो जाती है तो फिर वो एक्ट बन जाता है। क्या है? बिल हैविंग बिन पास्ड बाय द असम्बली, यानी ये पहले से है कि बिल जो है ऐसा बिल जिसको असम्बली मंजूर कर लेती है, हैविंग बिन पास्ड बाय द असम्बली एंड असेंडेड टू बाय द गवर्नर एंड पब्लिश्ड इन द पंजाब गज़ट। तो ये बेसिकली जो है पंजाब असम्बली के हवाले से बात हो रही है, क्योंकि आजकल पंजाब असम्बली के अंदर जो है एक हलचल सी मची हुई है, बल्कि अब हलचल तो ख़त्म हो रही है। तो क्या है, जब असम्बली के अंदर कानून साजी के लिए या कानून में तरमीम करने के लिए कोई बिल पेश किया जाता है और उसके बाद असम्बली जो है उसकी मंजूरी दे देती है और गवर्नर जो है उसके ऊपर दस्तखत कर देता है, और उसके बाद उसको जो पंजाब गज़ट होता है उसके अंदर उसको पब्लिश कर दिया जाता है, तो फिर वो क्या बन जाता है? वो बिल ये सारे मराहल तय करने के बाद उसको एक्ट कहा जाता है। अगर उसका तल्लुक़ पंजाब असम्बली के साथ है तो वो बिल एक्ट ऑफ प्रोविंशियल असम्बली ऑफ पंजाब कहलाएगा।
اگر اس کا تعلق سندھ کے ساتھ ہے تو وہ ایکٹ آف دا پروونشل اسمبلی آف سندھ کہلائے گا. اگر اس کا تعلق نیشنل اسمبلی کے ساتھ ہے یا پارلیمنٹ کے ساتھ ہے تو پھر وہ ایکٹ آف دا پارلیمنٹ کہلائے گا. اور ایکٹ بیسیکلی جب بنتا ہے تو قانون بن جاتا ہے. اور نیکسٹ دیکھتے ہیں. نیکسٹ ہے بزنس جو ہے بزنس آف دا پارلیمنٹ کی ٹرم جو ہے وہ استعمال ہوتی ہے. ویسے تو بزنس ہم مالیاتی لین دین کے لیے استعمال کرتے ہیں ٹرم, لیکن پارلیمنٹ کے اندر بھی جو ہے, پارلیمنٹ سسٹم کے اندر بھی جو ہے بزنس کی ٹرم استعمال کی جاتی ہے. بزنس آف دا رولز ہے, اور خاص طور پہ بزنس آف دا پارلیمنٹ جو ہے ٹرم استعمال کی جاتی ہے. تو یہ کیا ہے, جب پارلیمنٹ کے اندر جو ہے یا پارلیمنٹ سے ریلیٹڈ یہ ٹرم استعمال کی جاتی ہے تو اس وقت اس سے کیا مراد ہوتا ہے, اینی میٹر وچ کین بی براٹ بفور دا اسمبلی انڈر دا کانسٹیٹیوشن اینڈ دا رولس. ہر وہ معاملہ جو کانسٹیٹیوشن اور رولس کے مطابق پارلیمنٹ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے, اس کی کوئی بھی نیچر ہو, کوئی بھی نوعیت ہو, اس کا تعلق زندگی کے کسی بھی شعبے کے ساتھ ہو, اگر وہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہے اور رولز اینڈ ریگولیشن کے مطابق ہے تو وہ میٹر جو ہے دیٹ ول بی کالڈ بزنس. پارلیمنٹ کے اندر, پارلیمانی سسٹم کے اندر یا پارلیمنٹ کے اندر بزنس سے مراد ایسے میٹرز ہیں جو آئین کے مطابق یا رولز کے مطابق جو ہیں ان کے اوپر بحث کرنے کے لیے یا ان کے اوپر کوئی ڈیسیجن لینے کے لیے, ان کے اوپر کوئی پالیسی بنانے کے لیے ان کو پارلیمنٹ کے سامنے پیش کیا جائے گا. تو وہ تمام میٹرز جو ہیں دے ول بی کنسیڈرڈ ایز بزنس آف دا پارلیمنٹ. اور نیکسٹ دیکھتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس کون سی ٹرم ہے جی, ابسٹین. ابسٹین کیا ہوتا ہے پارلیمنٹ کے اندر جب یہ ٹرم استعمال کی جاتی ہے ابسٹین, تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے ٹو ابسٹین فرام ووٹنگ فار اینڈ اگینسٹ اے موشن. جب بھی پارلیمنٹ کے اندر جو ہے کوئی تحریک پیش کی جاتی ہے, کوئی موشن پیش کی جاتی ہے, تو اراکین کا اس کے حق میں یا اس کے اگینسٹ ووٹ کاسٹ کرنے سے جو ہے وہ ووٹ کاسٹ نہ کرنا, اپنے آپ کو ووٹ کاسٹ کرنے سے روک لینا, کیا کہلاتا ہے, دوبارہ دیکھیے گا, ٹو ابسٹین فرام ووٹنگ فار اینڈ اگینسٹ دا موشن وائل پریزنٹ ان دا اسمبلی. تو اسمبلی کے اندر جو ہے جب کوئی تحریک پیش ہوتی ہے, جب کوئی موشن پیش ہوتی ہے, تو اراکین کی طرف سے یا کسی ایک رکن کی طرف سے اس کے حق میں یا اس کے خلاف ووٹ کاسٹ نہ کرنا, اپنے آپ کو اس کے حق میں یا اس کے خلاف ووٹ کاسٹ کرنے سے روک لینا جو ہے وہ ابسٹین فرام کہلاتا ہے. اور آئیے دیکھتے ہیں نیکسٹ ٹرم کون سی ہے جی. نیکسٹ ٹرم ہمارے پاس ہے بائی الیکشن. بائی الیکشن کیا ہوتے ہیں, بائی الیکشن کیا ہوتے ہیں, اکرز جی, بائی الیکشن اکرز وین اے سیٹ ان دا اسمبلی. ہم چونکہ پاکستان کے حوالے سے بات کر رہے ہیں تو اس میں نیشنل اسمبلی آ سکتا ہے, اس میں پروونشل اسمبلی آ سکتا ہے. اگر ہم انڈیا کی بات کر رہے ہیں تو اس میں لوک سبھا, راجیہ سبھا, اور اگر برٹش سسٹم کی بات کر رہے ہیں تو اس میں جو ہے وہ ان کا جو ہاؤس آف کامنس ہے اس کی بات ہو رہی ہے. تو کوئی بھی لیجسلیچر جو ہے جب اس میں سے کوئی ایک سیٹ ویکینٹ ہو جاتی ہے, اکرز وین اے سیٹ ان دا اسمبلی بیکمس ویکینٹ, سیٹ خالی ہو جائے, یعنی اس سیٹ کی جو جس شخص کو جو ممبرشپ حاصل ہے وہ ممبر ہے وہ اس کے اوپر قائم نہ رہے ڈیورنگ اٹس ٹینور. تو ٹینور کے دوران جو 5 سال کی ٹینور ہے یا کسی اگر لیجسلیچر کی 4 سال کی ٹینور ہے تو اس ٹینور کے دوران اگر کوئی ایک سیٹ جو ہے وہ ویکینٹ ہو جاتی ہے تو ویکینٹ کیسی ہوگی, بٹوین 2 جنرل الیکشنس. یعنی ٹینور اس کی کیا ہوتی ہے, 2 جنرل الیکشنز کے دوران, ایک جنرل الیکشن میں وہ اسمبلی بنتی ہے اور نیکسٹ جنرل الیکشن کے اندر اس نے ختم ہونا ہوتا ہے. تو اس کے دوران جو ہے جو ٹینور ہے اس کی جو 5 سال کی ٹینور ہے یا 4 سال کی ہے, اس دوران اگر کوئی سیٹ ویکینٹ ہو جاتی ہے کیسے ہوگی, ڈیو ٹو ڈیتھ. اگر کوئی ممبر جو ہے اس کی اس 5 سال کی ٹینور کے دوران جو ہے ڈیتھ ہو جاتی ہے. پاکستان میں جو کہ نیشنل اسمبلی اور جو پروونشل اسمبلیز ہیں ان کی جو ٹینور ہے وہ 5 سال ہے, تو لہٰذا اگر اس کے دوران کسی ممبر آف دا پارلیمنٹ یا ممبر آف دا نیشنل اسمبلی یا پروونشل اسمبلی جو ہے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے یا کیا ہے وہ ریزگنیشن ہو جاتا ہے, وہ ریزائن دے دیتا ہے, وہ اپنی مرضی سے جو ہے کسی مجبوری کے تحت جو ہے یا کسی مقصد کے تحت جو ہے وہ اپنے سیٹ سے ریزائن دے دیتا ہے, تو سیٹ خالی ہو جائے گی. اور نیکسٹ کیا ہے, ان سیٹنگ. ان سیٹ ہو جاتا ہے. وہ ان سیٹ کیسے ہوتا ہے کہ اس کے خلاف عدالت میں کوئی مقدمہ لگا ہوا ہے, عدالت جو ہے اس کے خلاف فیصلہ دے دیتی ہے,
تو اس کو کہتے ہیں ان سیٹ ہو جانا. ان سیٹڈ ممبرس ہوتے ہیں جن کو عدالتی حکم کے تحت جو ہے وہ سیٹ خالی کرنا پڑتی ہے. تو کسی عدالتی فیصلے کے ذریعے جو ہے وہ ان سیٹ ہو جائیں اور ڈسکوالیفیکیشن آف اے ممبر یا کسی بھی وجہ سے وہ ڈسکوالیفائی ہو جائے تو سیٹ خالی ہو جائے گی. اب اس خالی سیٹ کے اوپر نئے ممبر کے انتخاب کے لیے جو الیکشن ہوگا وہ الیکشن جو ہے اس کو بائی الیکشن کہتے ہیں, ضمنی انتخابات جس کو ہم کہتے ہیں. تو بائی الیکشن جو ہے کب ہوگا؟ جب کسی ممبر کی ڈیتھ ہو جائے گی, جب کوئی ممبر جو ہے ریزائن دے دے گا, جب ممبر کوئی ان سیٹڈ ہو جائے گا یا وہ کسی وجہ سے ڈسکوالیفائی ہو جاتا ہے تو وہ سیٹ ویکینٹ ہو جائے گی. اور اس جو بقیہ ٹرم رہ گئی ہے اس ہاؤس کی جو ہے تو اس کے لیے جو ہے ایک نئے ممبر کا انتخاب کیا جائے گا اور اس کے لیے جو انتخاب کنڈکٹ ہوگا, جو الیکشن کنڈکٹ ہوگا اس کو بائی الیکشن کہتے ہیں. آئیے نیکسٹ دیکھتے ہیں, نیکسٹ کون سی ٹرم ہمارے پاس ہے؟ بائی کیمرل لیجسلیچر. تو لیجسلیچر جو ہے دیر آر ٹو ٹائپس آف لیجسلیچر. دا فرسٹ ون از یونی کیمرل لیجسلیچر اینڈ دا سیکنڈ از بائی کیمرل لیجسلیچر. تو یہاں جو ٹرم استعمال کر رہے ہیں ہم نے لے کر رہے ہیں وہ ہے بائی کیمرل لیجسلیچر. اے پارلیمنٹ کنسسٹڈ آف ٹو ہاؤسز. ایسی پارلیمنٹ یا ایسی لیجسلیچر وچ از کنسسٹڈ آف ٹو ہاؤسز, جو دو ہاؤسز کے اوپر, دو ایوانوں کے اوپر یا دو چیمبرز کے اوپر مشتمل ہو, اس کو بائی کیمرل کہتے ہیں. دا نیشنل پارلیمنٹ آف پاکستان از بائی کیمرل. تو جو 1973 کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے مطابق پاکستان کی جو پارلیمنٹ ہے وہ بائی کیمرل ہے, جبکہ اس سے پہلے جو ہے 1956 اور 1962 کا جو کانسٹیٹیوشن تھا اس کے مطابق پاکستان کی پارلیمنٹ جو ہے وہ یونی کیمرل تھی. لیکن اب پاکستان کی پارلیمنٹ جو ہے اکارڈنگ ٹو دا کانسٹیٹیوشن آف دا 1973 وہ بائی کیمرل ہے. اور اس کا جو لوور ہاؤس ہے, لوور ہاؤس آف دا پارلیمنٹ از کالڈ نیشنل اسمبلی اینڈ دا اپر ہاؤس از کالڈ سینٹ. تو پاکستان کی پارلیمنٹ جو ہے وہ بائی کیمرل ہے. لوور ہاؤس یا لوور چیمبر اس کا نیشنل اسمبلی کہلاتا ہے اور جو اپر ہاؤس ہے وہ اس کا سینٹ کہلاتا ہے. کیا ہے بائی کیمرل؟ سینٹ اینڈ نیشنل اسمبلی. وائل ان پروونسز اٹ از یونی کیمرل. تو پاکستان کے اندر جو پروونسز ہیں وہاں یونی کیمرل ہیں, یعنی ہر صوبے کے اندر یونی کیمرل ہے, اور سینٹر کے اندر جو ہے وفاق کے اندر جو ہے بائی کیمرل ہے. جبکہ امریکہ کے اندر جو ہے, امریکہ میں جو سینٹرل گورنمنٹ ہے, جو سینٹرل لیجسلیچر ان کی ہے, جو فیڈرل لیجسلیچر ہے وہ بھی بائی کیمرل ہے, اور اس کی جو اسٹیٹس ہیں, جو اسٹیٹس اسمبلی ہیں وہ بھی بائی کیمرل ہیں. تو ہر ریاست کے اندر جو ہے اس والے سے مختلف نظام پایا جاتا ہے. مختصر طور پہ یہ ہے کہ ایسی پارلیمنٹ جو دو ایوانوں کے اوپر مشتمل ہو, ایک لوور ہاؤس کہلاتا ہے, ایک اپر ہاؤس کہلاتا ہے, اس کو جو ہے وہ بائی کیمرل لیجسلیچر کہا جاتا ہے. آئیے نیکسٹ دیکھتے ہیں, نیکسٹ کون سی ٹرم ہے؟ زیرو آورس. زیرو آور کیا ہوتا ہے؟ یہ پارلیمنٹ کے اندر ٹرم استعمال کی جاتی ہے. دا لاسٹ ہاف این آور. جب پارلیمنٹ کا کسی ہاؤس کا سیشن ہو رہا ہوتا ہے تو اس میں جو لاسٹ ہاف این آور ہوگا آف دا سٹنگ از ریزروڈ فار ٹاکنگ اپ میٹرس آف ارجنٹ پبلک امپورٹینس ریلیٹنگ ٹو دا گورنمنٹ اینڈ ریکوائرنگ انٹروینشن آف دا اسمبلی. تو جب اسمبلی کا سیشن ہو رہا ہوتا ہے, اس سیشن کا جو آخری ہاف این آور ہوتا ہے اس کے اندر جو پبلک جو میٹرز ہوتے ہیں, پبلک ارجنٹ جو میٹرز ہوتے ہیں جن کو عوامی بہت زیادہ اہمیت حاصل ہوتی ہے, عوام کے مسائل جو ہوتے ہیں, عوام کے جو ایشوز ہوتے ہیں ان کا تعلق جو ہے عوام کی بنیادی ضروریات کے ساتھ ہو سکتا ہے, ان کا تعلق عوام کے تحفظ کے ساتھ ہو سکتا ہے یا کسی پبلک پالیسی کے ساتھ ہو سکتا ہے, تو اس کے اوپر جو ہے وہ بات کی جاتی ہے. اور اسمبلی کی توجہ جو ہے, اسمبلی جو ہے وہ حکومت کی توجہ ان اہم امور کی طرف دلاتی ہے جو پبلک جو ہے وہ میٹرز ہوتے ہیں. تو اس وقت کو جو ہے وہ جو سیشن کا جو آخری ہاف این آور ہوتا ہے وہ مخصوص وقت جو ہے اس کو زیرو آور کہا جاتا ہے. دوبارہ اس کو سن لیجیے گا, زیرو آور کیا ہے؟ دا لاسٹ ہاف این آور آف اے سٹنگ از ریزروڈ فار ٹیکنگ up matters of the urgent public importance relating to the government and requiring intervention of the assembly. تو اسمبلی کیا کرتی ہے کہ ان اہم امور کے اوپر جو ہے حکومت کی توجہ دلانے کے لیے جو ہے اس کے اوپر بات کرتی ہے, تو اس کو زیرو آور کہا جاتا ہے جو کہ سیشن کے لاسٹ کے اندر جو ہے وہ شمار ہوتا ہے.
اور نیکسٹ دیکھتے ہیں جی، نیکسٹ کیا ہے ہمارے پاس ڈی. یہاں پہ اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے. ڈی اسٹوڈنٹ، ایک میں آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں کہ یہ ہم ایک سلسلہ شروع کر رہے ہیں. اس میں ہم کم و بیش جو ہے 4 یا 5 ہمارے ایپیسوڈ ہوں گے. آج کے ایپیسوڈ کے اندر ہم نے کچھ ٹرمز استعمال کی ہیں، اور نیکسٹ ایپیسوڈ جو ہے وہ یعنی جو امپارٹنٹ پارلیمنٹری ٹرمز، یہ پارٹ 1 ہے. پارٹ 2، پارٹ 3 اور پارٹ 4 تک کم از کم یہ ضرور چلے گا. اور ہر پارٹ کے اندر جو ہے ہم کم و بیش جو ہے وہ 7-8 جو ٹرمز ہیں مقصد دورانیے کی وہ لے کر آئیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا اور ہمارے چینل کو جو ہے سبسکرائب بھی کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی یوٹیوب چینل محمد نواز وڈیچ پولیٹیکل سائنٹسٹ. پلیز سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل. تھینکس فار واچنگ once again.